بہت بہت سے پاک نشان اس کی بات میں انشاءاللہ جگہ لیتا ہوں. درود پاک اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. میں پڑھتا ہوں سماعت کر لیں ایک بار محبت سے بول دیں سبحان اللہ. کہ غوث کا شام یا نا سلامت رہے ارے غوث کا شام یا نا سلامت رہے گا سلامت رہے گا سلامت رہے. میرے ساتھ پڑھیں, اگر میرے ساتھ پڑھنے کا ارادہ ہے تو میرے ساتھ پڑھیے. ارے غوث کا شام یا نا, ارے بولو یار سلامت رہے. ارے غوث کا شام یا نا محبت سے بولو. ارے غوث کا شام یا نا سلامت رہے, ہاں غوث کا شام یا نا سلامت رہے گا سلامت رہے. ارے غوث کا شام یا نا سلامت رہے, ہاں غوث کا شام یا نا سلامت رہے. ارے غوث کا شام میرا ارے غوث کا شام میرا سلامت رہے. ارے قادری آستانہ سلامت رہے, سلامت رہے ہاں قادری آستانہ سلامت رہے. یہ شعر میں پڑھتا ہوں حضور غوث پاک کے اس ماہ مبارک میں, اگر سچی محبت سے آپ سن لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. میں پڑھتا ہوں سماعت کریں مسکرا کر بولیں سبحان اللہ. ارے غوث کی محفل پھر سے سجنے لگی, قادری ہے تو مسکرا کر بولیے سبحان اللہ. ہاں غوث کی محفل پھر سے سجنے لگی. رئیس بھائی توجہ چاہتا ہوں, رئیس بھائی غور سے سنیے. کہ غوث کی محفل پھر سے سجنے لگی, ہاں غوث کی محفل پھر سے سجنے لگی پھر سے سجنے لگی. ارے غوث کی محفل پھر سے سجنے لگی, ارے غوث کی محفل پھر سے سجنے لگی. ارے سنیوں کا گھرانہ سلامت رہے, ارے سنیوں کا گھرانہ سلامت رہے.